अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद जावेद शाह साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, रोज़नामा क्विक न्यूज़ के चीफ़ एडिटर हैं और मुख्तलिफ़ कौमी अखबारात में तल्ख़ व शीरीं के अनवान से कालम नफीसी करते हैं। सोशल सरगर्मियों में पेश हैं। इनसे सवाल जवाब का सिलसिला करेंगे और तजिया जानेंगे। मुल्की हालात जो बड़ी तेज़ी से बदल रहे हैं उस पर जानते हैं जावेद शाह साहब का तजिया। अस्सलाम वालेकुम जावेद शाह साहब। जावेद शाह साहब, अभी अमरीकी एक रिप्रेजेंटेटिव हैं ब्रेट शर्मैन, उनसे इमरान खान साहब ने ज़ाती तौर पर रब्ता किया है, पॉलिटिशियन भी हैं ये। आपके पास इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे? अमेरिका से इस वक्त कहाँ, तो एक वक्त में इमरान खान साहब ने जो सबसे पहला आपने वज़ारत उज़्मा जाने के बाद जो साइफ़र लहराया, उसमें तमाम इल्ज़ामात उन्होंने अमेरिका पर लगाए थे, और अब दोबारा से अपने सिलसिले में अपनी इस मामलात और वज़ारत उज़्मा के हसूल के लिए दोबारा अमेरिका से ताल्लुकात बहाल करना, वहाँ अपने लिए एक लॉबिंग एजेंसी को हायर करना, और इसके बाद अब मुख्तलिफ़ PTI के जो रहनुमा हैं, चाहे वो फवाद चौधरी हों या शीरी मज़ारी या और दूसरे बाज़ रहनुमा बशमूल ख़ुद इमरान खान साहब, अमरीकी अहदेदारों से और वहाँ के सियासतदानों से जो है और वहाँ के बाअसर सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें या टेलीफोन कॉल्स पर रब्ता कर रहे हैं। इसके अलावा जो इंतखाबात होने जा रहे थे, ज़मनी इंतखाबात जो 37 सीटों पर टोटल होना थे, जिनमें कराची की भी 9 सीटें थीं और कोयटा की 1 और इस्लामाबाद की 3 के अलावा मज़ीद कुछ मुल्क के इलाके हैं जहाँ ये इंतखाबात होने थे, उनको भी इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन निकाल दिया है आज, और वो जो है इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए। आप क्या समझते हैं? और ये जो हालात अभी आप देख रहे हैं, जो रैली इमरान खान साहब ने आज निकालना थी, जो वो रैली निकालने जा रहे थे इंतखाबात के सिलसिले में, इंतखाबी तैयारी के सिलसिले में, उसका उन्होंने अब ऐलान किया है कि जनाब अब हम ये रैली कल 2 बजे ज़मान पार्क से निकालेंगे, और इमरान खान साहब बड़े अरसे के बाद ख़ुद जो है उस रैली की क़यादत करेंगे। आप क्या समझते हैं इन हालात में ये रैली निकालना और ये इंतखाबात का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन में निकालना, आप क्या कहेंगे इस सिलसिले में? बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब। ये जो पहला हिस्सा है आपके सवाल का, एक तवील सवाल था आपका, तो उसका जो पहला हिस्सा है मैं उस पर इज़हार ख्याल करूँगा। अमेरिकन जो पॉलिटिशियन है, तो इमरान खान ने असल में जो पाकिस्तान में असल में सियासत जो है अमेरिका को गाली दिए बग़ैर कामयाब नहीं होती। पाकिस्तान में यहाँ फंडामेंटलिस्ट अनासर इतने मौजूद हैं, वो मज़हबी जो हैं उनके दिमाग में उनके ये खन्नास शुरू से घुसा हुआ है कि भाई अमेरिका जो है इस्लाम का दुश्मन है, और किसी हद तक बात उनकी कार्रवाइयाँ, ऐसी कोशिशें उन ममालिक में की गई हैं जिन तंजीमों की, तो ज़रा उसकी बुनियाद पर वो ये कहते हैं कि दुश्मन है इस्लाम का। तो इस हवाले से तो उनको ये, या मैंने बताया कि सियासत अपनी चमकाती हैं, बाद ऐसी मजहबी जमातें हैं जो सियासी भी हैं और मजहबी भी हैं, तो वो कभी अमेरिका को गाली दे के अपनी सियासत चमाते हैं, जैसे जमात इस्लामी माजी में करती रही। इसी तरीके से पाकिस्तान की सियासी जमातें वो भी यही कहती हैं कि अब जब डूबने लगती हैं, जब कोई उन पर अताब के आलम में होते हैं या पाकिस्तान में वो अपोजिशन में होती हैं, तो वो अमेरिका को बुरा भला कहती हैं कि भाई अमेरिका ये कर रहा है, पाकिस्तानी जो भी हुकूमत होती है उसको कहते हैं अड्डे दे रही है ये हुकूमत, ये बिक गया है ये वज़ीर आज़म, और ये अमेरिका के हाथ में ये कर रहा है, और अमेरिका का कहने पे ये एटमी टेक्नोलॉजी बेच रहा है। इस तरह की बातें बचपन से आप भी सुनते हैं, हम भी सुनते आए। तो उसी खतूत पे इमरान खान जब रजीम चेंज हुई तो हटे, तो उन्होंने भी यही शोशा उछाला। उनके जो अपने जो उनके सियासी माहिरीन थे, उन्होंने उनको ये मशवरा दिया, भाई जान आपकी सियासत इसी वक्त ही चल सकती है जब आप अमेरिका को इस वक्त बुरा भला कहें। तो अमेरिका को बुरा भला कहा तो लोग समझ गए भाई ठीक है, अमेरिका ये इक़्तिदार पाकिस्तान में लाता है, इक़्तिदार में और इक़्तिदार से बेदखल भी वही करता है। अब ये वो लीडरान हैं कि इनको पाकिस्तान के अवाम की ताकत पर कोई भरोसा नहीं है, ना ये अवाम की ताकत पे यकीन रखते हैं। अगर ये अवाम की ताकत पे यकीन रखते होते
تو یہ امریکہ کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ اب وہ پارٹیاں جو پاکستان میں تھوڑی بہت عوام کی ان کو حمایت ہوتی ہے، باقی وہ امریکہ کی مدد سے اقتدار میں آتی رہیں یا آتے ہیں، تو وہ اس طریقے سے اگر کریں تو چلو بات بنتی بھی۔ عمران خان کو اس وقت پاکستان کے عوام پسند کرتے ہیں، وہ کئی عوام کی اکثریت تو ایسی ہے کہ جو امریکہ کو برا بھلا سمجھتی ہے، برا کہتی ہے امریکہ کو، تو وہ اس لیے عمران خان کو پسند کرتی ہے کہ عمران خان نے امریکہ کو برا بھلا کہا، امریکہ کے حقائق بتائے کہ میری حکومت گرا دی، امریکہ نے چینج کیا، میں دنیا عوام کے لیے کام کر رہا تھا، اسلام کی خدمت کرنا چاہ رہا تھا، دنیا میں ایک اسلام کو منظم کر رہا تھا، یعنی کہ دنیا کے مسلم ممالک کو منظم کر رہا تھا، ایک پلیٹ فارم پہ لا رہا تھا، اور امریکہ نے میری حکومت چینج کر کے مجھے اس کام سے روکا۔ تو یہ ایک پاکستان کا جو ناخواندہ حلقہ ہے، اس کو یہ وہ باور کرانے میں کامیاب ہو گئے کسی حد تک۔ اب وہ یہ حلقہ جو ہے، اب وہ یہ نہیں پوچھے گا، کیونکہ وہ بیچارے اتنے سادے لوگ ہیں، ان کو اتنی بھوک افلاس میں گرفتار ہے، مہنگائی میں، ان کو کیا معلوم کہ کیا یہ سیاست و پولیٹکس چل رہی ہے، کیا انٹرنیشنل معاملات ہیں، کیا عمران خان کن کے اشارے پہ پاکستان میں سیاست میں آئے، اور کس طرح سے پاکستان میں کوئی اقتدار میں جب تک نہیں آتا جب تک یہ یورپ اور امریکہ ان کو نہ چاہیں۔ تو یہ حساب کتاب تو ہے۔ بہرحال اب امریکہ سے انہوں نے لابی کیے، لابنگ فرم حاصل کیے، پی ٹی آئی کے جتنے لوگ ہیں امریکہ برطانیہ میں، وہ حکومت کے جو وہاں کے کانگریس کے جو لوگ ہیں کانگریس کے، ان کو یہ باور کرانے میں کسی حد تک کامیاب بھی ہو گئے ہیں کہ بھائی ہم امریکہ کے دشمن نہیں تھے، وہ تو ایک سیاسی ہتھ کنڈا تھا جو ہمارے لیڈر استعمال کر رہے تھے، آپ کو ہم نے کبھی برا نہیں کہا، دل سے آپ کو برا نہیں کہتے ہم، آپ تو بہت اچھے ہیں، آپ تو ہماری حکومت بناتے ہیں، تو اب ہمارے کو لائیں، ہم سے ناراض نہ ہو، جو آپ نے ماضی میں سوچا یہ کمزور حکومت ہے، اس کو ہٹا دیں، آپ مجھے لائیں، میں انشاءاللہ آپ کے مفادات کی نگرانی کروں گا۔ کسی طریقے سے لازمی یہی کہہ رہے ہوں گے کہ وہ جو گالی گلوچ چل رہا تھا، امریکہ کا یار ہے، غدار ہے، یہاں تک ہو گیا کہ امریکی سفارت خانے پہ بعض مرتبہ ریلیاں جاری تھی تحریک انصاف کی، اور پاکستان اب اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو امریکہ کے جن سے رابطے ہوتے ہیں، بھائی آرمی کے بڑے چیف سے رابطہ ہوتا ہے، تو ان کو بھی انہوں نے برا بلا کہا۔ پاکستان میں جو امریکہ کے مفادات کی نگرانی، بھائی یہ تو ایک ملکوں کے ہمارے رابطے ہیں۔ پاکستان میں، میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے بھی لاگ میں کہ جناب ہم بچپن سے امریکہ کا دودھ اسکولوں میں آتا تھا، وہ ہم پیتے تھے، وہ یہاں بڑھتا تھا، گھی تک آتا تھا، اس پہ لکھا USA لکھا ہوتا تھا، تو یہاں تباہی بربادی جب بھی امریکہ آتا تھا۔ اب بعض معاملات میں امریکہ نے حکومتوں میں مداخلت بھی کی، ہٹایا بھی۔ اب جب امریکہ کو اگر آپ یا تو بالکل ہی کھلم کھلا اپنا دشمن مان لیں، ٹھیک ہے، ان کے سفارتی تعلقات تمام ممالک سے ہونے چاہیے، مگر اس طریقے سے آپ لابنگ کرا رہے ہیں کہ ان کی مدد سے آئیں گے، آپ کو عوام کی بھرپور حمایت حاصل ہے، آپ کوئی ڈوب تو نہیں رہے نواز شریف کی نون لیگ کی طرح یا پیپلز پارٹی یا دوسری PDM کی طرح، آپ کو عوام کی اتنی بھرپور حمایت ہے بقول آپ کے اور ماہرین کے اور سیاسی مبصرین کے۔ جب اتنی حمایت ہے تو کیوں آپ ڈر رہے ہیں کہ امریکہ نہیں لائے گا اور یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا؟ آپ اپنی سیاست کھلم کھلا کریں اور پاکستان کے عوام کو یقین دلائیں کہ ہم پاکستان میں عوام کی خدمت کریں گے آ کے، اور پاکستان میں اقتدار حاصل کرنے کے لیے پرامن راستہ اختیار کریں گے۔ ریلی وغیرہ جو نکال لیں، اس سے غریب عوام کی بدحالی ہو جائے گی، اور غریب عوام مزید غربت کا شکار ہو جائے گا، کیونکہ کاروبار بند ہو جائے گا۔ مفروض آپ کہہ رہے ہیں کراچی سے خیبر سے کراچی تک ہم جام کر دیں گے، تو جام کس کو کریں گے آپ؟ کوئی PDM کے ٹھیلے تو نہیں لگے ہوئے، کوئی PDM کے تندور تو نہیں کھلے ہوئے، یہاں تو غریب عوام ہے جو مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، کسی نہ کسی طریقے سے وہ اپنا پیٹ پالنے کے لیے کوئی جتن کر رہا ہے، کوئی ٹھیلا۔ بعض ایسے لوگ ہیں جو پڑھے لکھے انجینئر ڈاکٹر لڑکے، انہوں نے ٹھیلے لگائے کراچی میں، بڑے بڑے شہروں میں کوئی کچوری لگا کے بیچ رہا ہے، کوئی اب رمضان میں اپنے ٹھیلے کھولنے کی کوشش میں لگے ہیں کہ ہم یہی کاروبار کریں، کیونکہ نوکریاں تو مل نہیں رہی اور یہ حکومت بالکل مفلوج ہو گئی ہے، غریب عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو چکی ہے۔ تو بھائی عمران خان صاحب، آپ تو عوام کے نمائندے ہیں، عوام کی غریب عوام کی فکر کرتے ہیں، بقول آپ کے نعرے جو ہیں تحریک انصاف، تو آپ PTI والے آپ یہ ایسا کام کریں کہ ملک میں افراتفری نہ پھیلے، حکومت سے بیٹھ جائیں۔ میرا مشورہ یہی ہے کہ بیٹھ کے ایک راستہ نکال لیں، کسی کو ثالثی کا کردار ادا کرنے کو، جس پہ تمام دونوں پارٹیاں اتفاق رائے کریں، اس کو بٹھا لیں، تو اس طریقے سے عوام کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب۔ ناظرین، ایک مزید ویلاگ کے ساتھ اسی گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے، حاضر ہوتے ہیں۔
ایک دوسرے ولاگ کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان.